نبی کا دین نبی کی اولاد سے بھی چلا ہے، نبی کے وفاداروں سے بھی چلا ہے. ابے کہاں محل کہاں نالا. اب پڑا ہے سیدوں سے پالا. ارے تجھے وشواس نہ ہو تو اپنے امیر یزید سے پوچھ کہ تیرا بڑا نائک ہو کھل نائک بن جائے گا. پوچھ پوچھ شمر سے، پوچھ سلام سے، پوچھ خولی سے، پوچھ ابن سعد سے، پوچھ ابن زیاد سے، پوچھ یزید کی اولاد سے. ہمیں جب رسول کا گھر، رسول کا گھرانہ 72 تھا تب تو دبا نہ سکے، اب تو کروڑوں آئے. میں نے کہا بھیا تمہارے تبلیغ کا طریقہ کیا ہے؟ کہا جو نبی نے کیا ہے اس کا الٹا کرنا. کیسی تبلیغ کرنا؟ بولے جو نبی نے کیا اس کا جسٹ اپوزٹ کرنا. میں نے کہا کیسے؟ کہا دیکھنا، مکے میں نبی نے لوگوں کو گھروں سے نکالا، سارے کفار قریش کو گھر سے نکال کے باہر لائے، فرعون کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے اونچائی پہ تھوڑا سا، یعنی پبلک نیچے ہو اور تبلیغ کرنے والا کچھ اونچائی پہ ہو جیسے نبی. اور یہ ہمارے یہاں ہے، ہمارا مبلغ جب بیٹھتا ہے تھوڑا اونچائی پہ اور لوگ سامنے ہوتے ہیں. یہی سسٹم میرے نبی کا تھا. اچھا تم اندر سے باہر لائے ہو، ہم باہر سے پکڑ کے اندر لے جائیں گے. الٹا کریں گے. یا رسول اللہ یہ مسجد مسجد جمعہ بنا رہے ہیں، یہ مسجد قبلہ زین جی، یہ مسجد نبی جی ہاں، کس لیے؟ عبادت خانہ ہے، یہاں اللہ کا کام ہوگا، دین کا کام ہوگا. اچھا آپ نے مسجد کو عبادت خانہ بنایا، ہم اس کو مسافر خانہ بنا رہے ہیں. جن کے دلوں میں تعظیم رسول اللہ نہیں ان کے دلوں میں ادب بیت اللہ بھی نہیں. جب سنیوں کی حکومت تھی تو سیدہ فاطمہ زہرا کا روضہ بنا، امام حسن کا قبہ بنا، عثمان ذوالنورین کا آستانہ بنا. اور جیسے ہی ان کا آندولن آیا انہوں نے قبروں پہ بلڈوزر چلایا. اب بھی پہچاننے میں دقت ہو رہی ہے کہ آتنکوادی کون ہے؟ جو صحابہ کی قبریں کھودوائے، روپیہ پیسہ یہاں بھیجوائے، اس پیسے پہ بندہ اترائے، بتاؤ کہاں کہاں لے جائے. آج کہتے ہیں آتنکوادی ویرودھی آندولن کرتے ہو، یہ تو وہی ہوا کہ چور چوری کرے اور جلسے میں چوری کے خلاف تقریر کرے. ہم کسی دیوبند کو نہیں جانتے، ہم تو اس دل کو جانتے ہیں جس میں نبی کا نور بند ہو. حضرات گرامی،
حضرت گرامی بتاؤ کہ 60,000 صحابہ کرام اور تابعین کے قبوں کو مزاروں کو توڑنے والے کون؟ بتاؤ کہ طالبان نے جب قبضہ کیا تو مزار شریف کے دربار میں تالا لگانے والے کون؟ بتاؤ کہ لال مسجد کے امام کون؟ کون ہے عبدالعزیز؟ کون ہے عبدالرشید؟ یہ سبیع الحق؟ یہ فضل الرحمان؟ یہ قاضی حسین احمد؟ یہ ملا عمر؟ یہ بن لادن؟ یہ طالبان؟ ارے طالبان دنیا تیرا فرقہ اور ہے، ہم طالبان مولا ہے. یہ لشکر طیبہ کو کیوں نہیں کہتے کہ آتنکوادی ہے؟ صرف اس لیے کہ تمہارے عقیدے کے. ارے جو کمزور قیادت یزید کو پلید نہیں کہہ پا رہی ہے، وہ ان ایجنٹوں کو آتنکوادی کیسے کہے؟ اس کے لیے تو پھر اہل بیت کے گھر سے کسی کو آنا ہوگا، اس کے لیے تو پھر ایک نئے کربلا کی شروعات ہوگی، نئے یزید کے لیے ایک نیا اعلان کربلا ہوگا. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد.